अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। वक्त गुजरने के साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और ख़ान की पोजीशन मुस्तहकम होती जा रही है और उनकी अवाम में पजीराई में बहुत इजाफ़ा हो रहा है। और इस इजाफ़े की वजह यह है कि ख़ान को पाकिस्तानी अवाम अपना हीरो मानते हैं, और हीरो इसलिए मानते हैं कि उन्होंने उसूलों पर समझौता नहीं किया और वोट को इज़्ज़त दो का नारा जो नवाज शरीफ और मरियम ने लगाया था, उन्होंने तो अपने इस नारे की तजलील की और वोट को इज़्ज़त दो की बजाय उन्होंने बूट को इज़्ज़त दी, और इतनी दी कि चमका कर उसका बुरा हाल कर दिया। इसलिए पाकिस्तानी अवाम ये समझते हैं कि पाकिस्तान में अगर कोई हकीकी रहनुमा है तो वो हमारा कप्तान है, जो कि अपने उसूलों पर सौदेबाजी नहीं करता, जेल में मौजूद है, कैदी है, 1 साल से ज़्यादा कैद काट चुका है और 200 से ज़्यादा उस पर मुकदमात हैं। तहरीक इंसाफ के दीगर रहनुमा भी उसूलों पर समझौता नहीं कर रहे, और पाकिस्तानी अवाम ने इसीलिए पीटीआई को वोट दिया, खान को वोट दिया और ढूंढ कर वोट दिया। अब सूरत हाल यह है कि इलेक्शन चोरी से मुतल्लिक पीटीआई और खान ने एक स्ट्रेटजी बनाई। वो ये है कि अब दमादम मस्त कलंदर होगा, अब शरीफाना सियासत नहीं होगी, बल्कि एहतजाज भी करेंगे, डंडे के जोर पे करेंगे और टिका के करेंगे, जलसे भी करेंगे, जुलूस निकालेंगे, रैलियां निकालेंगे, और अब एनओसी के चक्रों में नहीं पड़ेंगे बल्कि पाकिस्तानी अवाम को मोबलाइज करेंगे। और अगर गिरफ्तारियां करनी हैं तो शौक से करें, मुकदमात का भी सामना करेंगे। तो अब जारहाना मूड में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नजर आ रही है। खान साहब ने अपनी एग्रेसिव टीम मैदान में उतार दी है और उसे टास्क दिया है कि आप निकलें, क्योंकि आपको मालूम है कि कप्तान है और कप्तान अपनी मर्जी से कभी फास्ट बॉलर को सामने लेकर आता है, कभी स्पिन बॉलर को। तो अब उन्होंने ये टास्क शेर अफजल मरवत को सौंपा है। इसके साथ साथ उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा गवर्नमेंट से भी कहा है कि वो घरों से निकलें, दीगर रहनुमाओं से भी कहा गया है कि वो निकलें और पाकिस्तानी अवाम में जाएं और एहतजाज करें, पकड़ दकड़ से ना डरें, जो कुछ होना है देखा जाएगा। सूरत हाल नाज़रीन कराम इस वक्त यह है कि खैबर पख्तूनख्वा में, पंजाब और इस्लामाबाद में तलबा तंजीमें मुतहरिक हो चुकी हैं और उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है और उन्होंने तलबा तहरीक शुरू करने का ऐलान किया है। सिंध के तलबा भी मैदान में आ चुके हैं और सिंध तलबा ने 3 मुतालबात पेश कर दिए हैं और उन्होंने भी बांग्लादेश तर्ज पर पाकिस्तान में सियासी तहरीक का आगाज़ करने का ऐलान कर दिया है। रूल ऑफ लॉ, सुपरमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, आइन की बालादस्ती और हमारी जो मिलिट्री लीडरशिप है वो पाकिस्तानी सियासत से आउट हो जाए, दूर हो जाए, ये 3 मुतालबात पेश किए गए हैं। कल खान साहब ने शेर अफजल मरवत से मुलाकात की। उस मुलाकात के बाद पाकिस्तानी सियासत में तेज़ी आ चुकी है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के स्पोक पर्सन और मुशीर बैरिस्टर सैफ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि अब हम एहतजाज करेंगे, जलसे करेंगे, जुलूस करेंगे, रैलियां निकालेंगे और 22 अगस्त के जलसे के लिए हम भरपूर तैयारी के साथ इस्लामाबाद आएंगे। और उन्होंने मुतनब्बे किया मरियम नवाज और शहबाज शरीफ को कि ठीक है, अगर आपने मुकाबला करना है, रुकावटें खड़ी करनी है, आप जो भी करना चाहें कर सकते हैं, लेकिन हम ये जलसा हर सूरत कामयाब करेंगे और सैकड़ों नहीं हज़ारों की तादाद में खैबर पख्तूनख्वा अवाम इस जलसे में शिरकत करेंगे। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकज़ी क़ियादत मैदान में आई है। सलमान अकरम राजा, शुएब शाहीन, मेहरबानो कुरैशी, शौकत बसरा और दीगर ने भी कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की और 3-4 बातें उन्होंने की। नंबर 1 काजी फायज ईसा, क्योंकि अब काजी साहब बड़े बेचैन हैं और वो चाहते हैं कि किसी भी तरह से इस जाली हुकूमत को, फॉर्म 47 वाली हुकूमत को 2/3 अक्सरियत दिलवाएं। इसके बावजूद पीटीआई उन पर अदम एतमाद का इजहार कर चुकी है। इमरान खान साहब अदम एतमाद का इजहार कर चुके हैं और वो मुतनाज़ा तरीन फैसले दे रहे हैं, इंसाफ नहीं कर रहे, और अब वो रिकाउंटिंग में सीटें मुस्लिम लीग नून को दे रहे हैं और ऐसी सीटें दे रहे हैं जहाँ पे 17-17 हज़ार वोट कैंसिल किए गए, डबल मोहरें लगा के इलेक्शन नतायज आने के बाद। और जितने वोट चाहिए मुस्लिम लीग नवाज के उम्मीदवारों को, पीटीआई के उम्मीदवारों के उससे डबल तादाद में वोट कैंसिल किए गए हैं, डबल मोहरें लगाकर। तो ये एक ट्रेंड है। और अब जजेस सुप्रीम कोर्ट के भी
اس سے خائف نظر آتے ہیں۔ پہلے آپ کو بتا دوں کہ ججز نے کیا کیا ہے۔ جسٹس جمال خان مندوخیل نے انکار کر دیا ہے اور انہوں نے اپنی عدم دستیابی ظاہر کی ہے، کیونکہ الیکشن ٹریبیونل کا معاملہ ہے اور الیکشن ٹریبیونل ریٹائرڈ ججز پر مشتمل ہونا چاہیے، یہ گورنمنٹ کی ڈیمانڈ ہے، الیکشن کمیشن کی ڈیمانڈ ہے، پنجاب گورنمنٹ یہی چاہتی ہے، شہباز گورنمنٹ وفاق میں یہی چاہتی ہے کہ ہم الیکشن ٹریبیونلز میں اپنی پسند کے ججز لگائیں، ریٹائرڈ ججز لگائیں، اور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کی مرضی کی بجائے ہماری مرضی کے ججز آئیں۔ یہ کیس قاضی صاحب فی الفور سننا چاہ رہے تھے، انہوں نے 5 رکنی بینچ بھی تشکیل دے دیا، اس کے باوجود کہ پی ٹی آئی اور خان صاحب نہیں چاہتے کہ یہ کیس وہ سنیں، لیکن انہوں نے یہ کیس لگایا اور پھر 2 کام ہوئے۔ ایک تو حامد خان کی طرف سے درخواست دائر کی گئی سلمان اکرم راجہ کے ذریعے سے کہ حامد خان ستمبر کی چھٹیوں تک اویلیبل نہیں ہیں اور 6 ستمبر تک بیرون ملک میں ہیں، اس لیے اس وقت تک اس کیس کو ڈی لسٹ کیا جائے اور اس کو نہ لگایا جائے۔ دوسری جانب جسٹس جمال خان مندوخیل کا بھی کہنا ہے کہ میں دستیاب نہیں ہوں، تو انہوں نے بھی معذرت کر لی ہے۔ اب عدم دستیابی کی وجہ سے اب یہ کیس ڈی لسٹ کر دیا گیا اور اب یہ کیس دوبارہ سنا جائے گا جب جسٹس جمال خان مندوخیل اویلیبل ہوں گے، حامد خان صاحب اویلیبل ہوں گے۔ اب اس میں قاضی صاحب چاہتے یہ ہیں کہ وہ اپنی موجودگی میں جلدی یہ الیکشن ٹریبیونل کا مسئلہ حل کریں۔ ریٹائرڈ ججز جو کہ مسلم لیگ نواز چاہتی ہے، مریم نواز، نواز شریف، شہباز شریف، یہ سبھی اپنی پسند کے ججز لانا چاہتے ہیں۔ 85 نشستوں پہ الیکشن پٹیشنز اس وقت پینڈنگ ہے جو کہ الیکشن ٹریبیونلز نے سننی ہے۔ یہ ساری کی ساری نشستیں پاکستان تحریک انصاف کی ہیں جو ان سے چھینی گئیں، جعلی ریزلٹ بنا کے ان نشستوں کو دیگر جماعتوں میں تقسیم کیا گیا۔ ان 85 نشستوں میں سے 40 قومی اسمبلی کی نشستیں صرف پنجاب سے ہیں، اس کے نیچے صوبائی اسمبلی کی سیٹیں بھی ہیں۔ اگر ان کا فیصلہ ہو جاتا ہے اور حاضر سروس ججز الیکشن ٹریبیونل کے وہ فیصلہ کرتے ہیں تو یہ ساری کی ساری سیٹیں پی ٹی آئی کو واپس ملیں گی۔ مسلم لیگ نواز کے نمبرز کم اور پی ٹی آئی کے نمبرز بڑھ جائیں گے، میجورٹی پی ٹی آئی کے پاس چلی جائے گی، پنجاب میں بھی اور قومی اسمبلی میں بھی۔ تو اس طریقے سے سارے کا سارا بیلنس الٹ جائے گا اور گورنمنٹ پاکستان تحریک انصاف کو مل جائے گی۔ اب اس کو روکنے کے لیے قاضی صاحب اپنی نگرانی میں یہ سارے کام کروانا چاہ رہے ہیں، جبکہ انہوں نے اکتوبر میں ریٹائر ہونا ہے۔ ان کی ریٹائرمنٹ میں 68 دن رہ گئے ہیں اور اگر ان میں چھٹیاں نکال دی جائیں تو پھر ان کے پاس ورکنگ ڈیز تقریباً 40 سے 42 بنتے ہیں۔ تو ان دنوں میں وہ یہ سارے کام جلدی کرنا چاہتے ہیں، لہٰذا ایک تو یہ ان کو سبکی کا سامنا کرنا پڑا، حامد خان اور جسٹس جمال خان مندوخیل اویلیبل نہیں تھے۔ اب ججز بھی سمجھتے ہیں کہ قاضی صاحب ان سے غلط فیصلے کروانا چاہتے ہیں جو کہ پی ٹی آئی کے خلاف، اور مسلم لیگ نواز کو آؤٹ آف دا وے جا کر فیور دے رہے ہیں، لہٰذا یہ کیس جس کی آج سماعت ہونا تھی وہ کیس ڈی لسٹ ہو چکا ہے۔ اگر پنجاب کے علاوہ دیگر علاقوں کی بات کی جائے تو کراچی کا پورا الیکشن چوری شدہ ہے، ایم کیو ایم کی کوئی ایک سیٹ وہاں پر نہیں ہے، ایک بھی سیٹ ایم کیو ایم نہیں جیتی۔ اب کراچی کی سیٹیں واپس آتی ہیں پی ٹی آئی کے پاس تو سندھ میں بھی ان کے نمبرز بڑھ جائیں گے اور ایم کیو ایم وہاں سے فارغ ہو جائے گی۔ تو یہ سارے کا سارا کھیل گھوم رہا ہے 8 فروری کے گرد، کیونکہ قاضی صاحب آلریڈی یہ کہہ چکے ہیں کہ 8 فروری کا الیکشن غیر آئینی، غیر قانونی اور غیر شفاف تھا اور جانبدارانہ طریقے سے الیکشن کمیشن نے یہ کروایا، لہٰذا یہ دنگل چل رہا ہے۔ اور اس کے باوجود قاضی صاحب ہر صورت 2/3 میجورٹی بھی انہی کو دینا چاہتے ہیں، مریم سرکار بچانا چاہتے ہیں، شہباز کی گورنمنٹ کو بچانا چاہتے ہیں اور اس کے بدلے میں ایکسٹینشن لینا چاہتے ہیں، اور یہ ایکسٹینشن بالآخر ان کے لیے ٹینشن بن جائے گی اور ان کو سونے نہیں دے گی۔ دوسری جانب جب سے یہ اعلان ہوا ہے پاکستان تحریک انصاف کا تو لاہور اور پنجاب کے دیگر علاقوں میں بھرپور قسم کی ریلیاں نکلنا شروع ہو گئی ہیں، خاص طور پر پنجاب کے شہر لاہور میں بہت بڑی تعداد میں پی ٹی آئی کے کارکنان متحرک ہوئے ہیں۔ کھاریاں، گجرات، پنڈی، اسلام آباد میں لوگ ریلیاں نکال رہے ہیں اور 22 اگست کے جلسے کی بھرپور تیاریاں شروع ہیں کیونکہ پی ٹی آئی اعلان کر چکی ہے۔ اسی طرح سے طلباء تحریک نے بھی 3 مطالبات حکومت اور ان کے ہینڈلرز کے سامنے رکھ دی ہیں، جس میں خان صاحب کی رہائی، مینڈیٹ چوری کا خاتمہ اور الیکشن میں چوری شدہ سیٹیں واپس کی جائیں۔ آئندہ آنے والے دنوں میں قاضی صاحب کے استعفے کا بھی مطالبہ کیا جائے گا۔ ابھی یہ کہا گیا ہے کہ آپ
پی ٹی آئی اور خان صاحب اور ان کی فیملی کے مقدمات سے الگ ہو جائیں۔ دوسرا یہ کہ آپ اپنی سیٹ چھوڑ دیں، اپنے گھر جائیں، کیونکہ آپ کی جانبداری، آپ کا بغض اور تعصب سامنے آ چکا ہے۔ تو یہ اس وقت تک صورتحال ہے، دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے۔ بہرحال صورتحال یہی ہے کہ معاملات گورنمنٹ کے کنٹرول میں نہ تھے، نہ ہیں، اور نہ آنے والے دنوں میں، خاص طور پر آنے والے دنوں میں ان کے ہاتھ سے سب کچھ نکلتا نظر آ رہا ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔